بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ٹو آل ویورز. میں ہوں محمد عبدالرحمٰن فرام ساہی وال اور آپ دیکھ رہے ہیں ایچ اے آر انکیوبیٹر اینڈ پولٹری سروسز. ویورز, آج ہم آپ کو ہمارے ماڈل کے اندر جو ہیومیڈیٹی ہوتی ہے وہ کس لیول کے درمیان ورک کرتی ہے اور کتنے پانی سے کرتی ہے, آج ہم آپ کو شو کروائیں گے. بہت سارے کسٹمر کے یہ کمنٹ ہیں, بہت سارے کسٹمر کی یہ شکایت ہوتی ہے کہ ہمارے انکیوبیٹر کے اندر ہیومیڈیٹی نہیں پوری ہو رہی اور ہیومیڈیٹی کا لیول جو ہے وہ پورا نہیں ہو رہا. اور ہمارے جو کسٹمر ہیں وہ الحمدللہ سے ہمیں یہ میسج کر رہے ہوتے ہیں کہ عبدالرحمٰن بھائی ہیومیڈیٹی اوور ہو رہی ہے, اس کا حل کیا ہے. تو ہم ان کو اوور ہیومیڈیٹی کا حل بتا رہے ہوتے ہیں. تو آج ہم آپ کو یہ لائیو بھی دکھائیں گے کہ کس طرح سے ہمارے انکیوبیٹر کے اندر ہیومیڈیٹی ورک کرتی ہے اور کتنے پانی سے ورک کرتی ہے.